जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम देखने और मेरे सुनने वाले सामाईन और नाजरीन को इंफॉर्मेशन एंड हिस्ट्री टीवी की तरफ से इमरान भट्टी का अस्सलाम वालेकुम। कदीम मिस्र में अगर किसी औरत को औलाद होने में दुश्वारी पेश आती तो वो रात का कुछ हिस्सा बेस चैम्बर में गुजारती, जो किसी मंदिर के अंदर वाक़ होता था। बेस को जिनसी रुग़बत और अफजाइश नस्ल का देवता तस्वर किया जाता था और ये ख्याल किया जाता था कि उसकी कुर्बत में वक्त गुजारने से हमल ठहरने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। ख़वातीन ज़रखेज़ी की ख्वाहिश में बेस की तावीज़ पहनने और उनके नुकूश को जिस्म पर लगवाने का भी एहतमाम करती थी ताकि वो उसकी बरकत से माँ बनने की सादत हासिल कर सकें। जब बच्चा पैदा होता तो बेस के नक्शो निकार और तावीज़ उसकी हिफाजत के लिए इस्तेमाल किए जाते और जैसे जैसे वो बड़ा होता उसे उन्हीं रस्म रिवाज और अकायद में परवान चढ़ाया जाता था। बलूगत की उम्र को पहुंचने के बाद वही फर्द उन्हीं रिवायात और अकायद को अपनी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बना लेता था। मौत के बाद ये तस्वर किया जाता था कि इंसान एक और जहां में दाखिल हो जाता है जो देवताओं की सरजमीन कहलाती थी। तदफीन से मुतल्लिक तमाम रसूमात भी उसी बुनियादी अकीदे पर मबनी थी जो जिंदगी भर सिखाया गया था कि सुपर नेचुरल ताकतें हकीकत थीं और कायनात जादुई असरात से भरी हुई थी। कदीम मिस्र में जादू कोई करतब या नजर का धोखा नहीं था, बल्कि ये कुदरती कवानीन के कुव्वतों को काबू में लाने का फन था जिन्हें माकूफुल फितरत हस्तियों के तौर पर तस्वर किया जाता था ताकि कोई मखसूस मकसद हासिल किया जा सके। मिस्रियों के लिए जादू के बगैर दुनिया का तस्वर मुमकिन नहीं था। ये जादू ही था जिसके जरिए दुनिया तख्लीक हुई, जो रोजाना कायनात को कायम रखता, बीमारी में शिफा देता, तंगदस्ती में सहारा बनता और मरने के बाद अबदी जिंदगी की जमानत देता। नीज इंसान के वजूद में आने से लेकर पैदाइश, जिंदगी, मौत और मौत के बाद की जिंदगी तक जादू हर मरहले में मौजूद था और उसे एक देवता की सूरत में पेश किया जाता था जो तख्लीक से भी कदीम था, जिस देवता का नाम हेका था। हेका जादू का देवता था। कोई भी जादूगर, पुजारी या इलाज करने वाला अपने एमाल के दौरान उसी देवता को पुकारा करता था। हेका का कभी कोई मंदिर नहीं था, ना कोई मखसूस अकीदतमंद और ना ही कोई रस्मी इबादत, क्योंकि वो इस कदर वसी था कि मिस्री जिंदगी के हर पहलू में सरायत किए हुए था। दुनिया इसी तरह चलती थी जैसे देवता चलाते, और देवता अपने काम उसलिए कर सकते थे क्योंकि बेका की कुव्वत उन्हें हासिल थी। मंदिर के पुजारी इस हकीकत को समझते थे, लेकिन उनका काम अपने मखसूस देवता की इबादत और खिदमत करना था ताकि देवता और आवाम के दरमियान बाहमी ताल्लुक बरकरार रहे। इसलिए पुजारी या पुजारन बेका को बराह रास्त, क्योंकि वो तो पहले ही उस देवता की कुव्वत में मौजूद होता था जिसकी वो खिदमत करते थे। पुजारी देवताओं और आवाम के दरमियान वास्ता था, लेकिन रोजमर्रा जिंदगी में लोग अपनी निजी इबादत के जरिए देवताओं से खुद भी राब्ता कर सकते थे। पुजारी का बुनियादी काम लोगों को असातीरी कहानियों के जरिए मजहबी माना समझाना था। वो मशवरा, रहनुमाई या मादी अशिया फराम कर सकते थे, लेकिन बीमारी, चोट या जहनी मसाइल की सूरत में किसी और माहिर से रुजू करने का कहा जाता था। बेका जादू के साथ साथ तिब का भी देवता था, और उसकी एक अहम वजह ये थी कि तिब्बी माहिरीन जादू और तिब को यकसा अहम समझते थे। मिस्र में दो तरह के मुआलिज होते थे, एक आम मुआलिज और दूसरे जादुई मुआलिज, जो उनके मुतल्लिका शोबों की निशानदेही करते थे, लेकिन जादू दोनों के तरीका इलाज का हिस्सा था। ये मुआलिज जिंदगी का घर नामी इदारे में काम करते थे, जो एक मंदिर का हिस्सा था। यहाँ तिब्बी मतून लिखे, नकल किए,
پڑھے اور ان پر بحث یعنی ریسرچ کی جاتی تھی۔ مصریوں کے نزدیک بیماری کی اصل معکوف الفطرت تھی اور یہ تصور ان کی پوری تاریخ میں قائم رہا۔ پجاری، معالج، جادوگر مریض کا بغور معائنہ کرتا اور سوالات پوچھ کر مسئلے کی نوعیت سمجھنے کی کوشش کرتا، پھر اس دیوتا کو پکارتا جو اس مرض کے علاج کے لیے سب سے مناسب لگتا۔ بیماری کو قدرتی نظام میں خلل سمجھا جاتا تھا، اس لیے طبیب کا کام عام مندر کے پجاری سے مختلف تھا۔ جہاں پجاری مذہبی رسومات کے ذریعے دیوتاؤں پر عوام کے ایمان کو برقرار رکھتا تھا، وہیں معالج طاقتور اور غیر متوقع قوتوں سے نمٹتا تھا جنہیں قابو میں لانا اور درست طریقے سے بلانا ضروری تھا۔ دیہات میں بھی معالج مہنگے ہوتے تھے، اس لیے لوگ اکثر ایسے افراد سے طبی مدد لیتے جو کبھی کسی ڈاکٹر کے ساتھ کام کر چکے ہوتے یا کسی اور ذریعے سے طبی علم حاصل کر لیتے۔ یہ لوگ عام طور پر ہڈیاں جوڑنے یا جڑی بوٹیوں سے علاج کرنے میں مہارت رکھتے تھے، لیکن انہیں بیماری کے علاج کے لیے جادوئی منتر پڑھنے والا نہیں سمجھا جاتا تھا۔ مگر بہت سے ایسے افراد جو باقاعدہ طبیب نہ ہونے کے باوجود جادوئی طریقوں سے علاج کرتے تھے۔ قدیم مصر میں نجومیوں اور دانش مند خواتین کا ایک خاص مقام تھا جو مستقبل کی پیشن گوئی کرنے کے ساتھ ساتھ علاج معالجے میں بھی مہارت رکھتی تھی۔ یہ نجومی خواتین کو حمل ٹھہرنے میں مدد دیتی، خوابوں کی تعبیر بیان کرتی اور قدرتی جڑی بوٹیوں سے علاج تجویز کرتی۔ اگرچہ زیادہ تر مصری عوام لکھنے پڑھنے سے ناواقف تھی، لیکن کچھ خاص افراد جیسے کہ یہ نجومی جادوئی منتر سن کر زبانی یاد کر لیتے اور ضرورت پڑنے پر اس کا استعمال کرتے تھے۔ مصر کے ہر طبقے کے لوگ، بادشاہ سے لے کر کسان تک، اپنی روزمرہ زندگی میں جادو پر یقین رکھتے اور اس پر انحصار کرتے تھے۔ اس کا ثبوت کھدائیوں میں ملنے والے تعویذ اور نقش و نگار، محلات اور مندروں پر کندہ تحریروں، مقبروں کی نقاشی، ذاتی اور سرکاری خطوط اور قبروں میں رکھی گئی اشیاء سے ملتا ہے۔ آپ آئے دن سنتے ہوں گے کہ فلاں جگہ سے اتنے سال پرانا بت ملا ہے، مالا ملی ہے، وہ انہی رسومات کا نتیجہ ہے۔ تعویذ اور منتر اولاد بڑھانے، کاروبار میں کامیابی، صحت میں بہتری اور دشمن کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال کیے جاتے تھے۔ مصریوں کے نزدیک نام انسان کی شناخت تھا، لیکن ان کا یقین تھا کہ ہر فرد کا ایک خفیہ نام بھی ہوتا ہے جسے صرف وہ خود اور دیوتا جانتے تھے۔ اگر کسی کا خفیہ نام معلوم ہو جاتا تو اس پر قابو پایا جا سکتا تھا، لیکن اگر یہ ممکن نہ ہوتا تو کسی کے نام کو بدنام کرنا یا اسے تاریخ سے مٹا دینا بھی طاقت کا اظہار سمجھا جاتا تھا۔ جس طرح جادو پیدائش اور زندگی میں شامل تھا، اسی طرح اگلی دنیا کے سفر میں بھی اس کا اہم کردار تھا۔ تدفین کے دوران پجاریوں کا آخری عمل منہ کھولنے کی رسم تھا، جس میں وہ ممی شدہ جسم کے مختلف حصوں کو مخصوص اشیاء سے چھوتے تھے تاکہ مرنے والی کی سماعت، بصارت، گویائی اور سونگھنے کی حس بحال ہو جائے۔ اس جادوئی رسم کے ذریعے مرنے والا اگلی دنیا میں دیکھنے، سننے، بولنے اور محسوس کرنے کے قابل ہو جاتا تھا۔ مصری کتاب مردگان مرنے کے بعد جادو کے اثر پر یقین کی بہترین مثال ہے۔ اس کے متن میں 190 منتر شامل ہیں جو روح کو بعد از مرگ سفر میں مدد دیتے ہیں تاکہ وہ ریڈز کے میدان تک پہنچ سکے۔ یہ ایک ابدی جنت تھی جو زمین کی زندگی کا مکمل عکس تھی، مگر یہاں مایوسی، بیماری، موت یا نقصان کا خوف نہیں تھا۔ اس کتاب میں روح کو ہدایت دی جاتی ہے کہ کون سے منتر کس مقام میں استعمال کرنے ہیں، کن دروازوں سے گزرنا ہے، کن خطرات سے بچنے کے لیے کس جانور کی شکل اختیار کرنی ہے اور دیوتاؤں اور ان کے عالم کے سوالات کے کیا جواب دینے ہیں۔ یہ تمام منتر قدیم مصریوں کے لیے اتنی ہی فطری تھے جتنا کہ آج کل کسی کے نقشے پر دی گئی ہدایات کو سمجھنا۔ آج کے دور میں جادوئی معاملات کو زندگی کا بنیادی حصہ بنانا عجیب سا لگتا ہے،
لیکن اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ جدید انسان ایک ایسے نظریے کا عادی ہو چکا ہے جو قدیم مصریوں کے تصور حقیقت سے بالکل مختلف ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ قدیم مصریوں کی سوچ غلط تھی اور آج کا فہم برتر اور درست ہے۔ آج کے دور میں جو دنیا اور کائنات کا ماڈل حقیقت سمجھا جاتا ہے وہی بہترین سمجھا جاتا ہے کیونکہ اسے سچ مانا گیا ہے۔ اس نقطہ نظر کے تحت وہ عقائد جو اس سچ کے مخالف ہوں غلط تصور کیے جاتے ہیں۔ جب 4 صدی عیسوی میں قدیم مصر میں دنیا کا تصور بدلا، یعنی مونوتھیزم کثرت پرستی سے عیسائیت کے توحیدی عقیدے کی طرف سفر ہوا، تو حقیقت کا مفہوم بھی تبدیل ہو گیا۔ وہ جادو جو صدیوں سے ان کی زندگی کا حصہ تھا، ایک نئے نظریے سے بدل دیا گیا جو ان کے نئے عقیدے سے مطابقت رکھتا تھا۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو، تو امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔